سب اس کنیڑے میں کہاں کھڑے ہیں شیطان کو بھی معلوم نہیں ہے اور شیطان بار بار حملہ کرتا ہے سب شرارتی کرتا ہے پڑھاتے پڑھاتے بھی عجیب عجیب وسوسے ڈالتا ہے پڑھنے والوں کے دل میں بھی وسوسہ ڈالتا ہے مالک الملک کا گھر ایسا ہو گیا کہ ساری زندگی لوگ ہم کو دیندار سمجھتے رہے اور ہم تیرے دین کے نام کی روٹیاں کھاتے رہے اور تیرے یہاں ہم بے وس بھی نکلے اس سے بڑی محبوبیت کیا ہوگی اس سے بڑی خوشی کیا ہوگی اپنے کرم سے جس جس کو اس ادارے سے وابستہ فرمایا ان سب کو اخلاص عطا فرما الہیت عطا فرما محشر کے میدان میں جو یوم تم لسرائے راز روڈ ہونے کا دن ہے جو حافظ تم باپ کیا ہے بس تم کو بلند کرنے والا بلند تم کو بس کرنے والا دن ہے جو یوم جو دن وقت آزنیوں مائی وحر مجرموں اور دن جو لوگ حدا یوم ولا يغفر لهم فيعتذرون وجدت يوم الفجر جنت لي آپ سے بھیک مانگتے ہیں اور ہم نے گھر سے ہاں ہمیں اس طرح اٹھا ہمارے گناہ معاف ہو چکے ہیں ہماری کوتاہیں معاف ہو چکی ہیں اب آپ نامے سے بھیک چکی ہوں ہم ایک دوسرے کے سامنے بھی ذلیل نہ ہوں چھوٹے بڑوں کے سامنے اور بڑے چھوٹے کے سامنے ذلیل ہو جائے یہ بڑی ذلت و رسوائی ہے دنیا اپنے کرم سے دنیا کی ذلتوں سے بچایا رسوائیوں سے بچایا اور ہم کی ذلتوں سے بچائیے گا دین کی برکت سے اس پورے علاقے کو دنیا کی ترقی بھی عطا فرما ارشاد ہے فلیعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف اس کا مطلب جہاں تیرے دین کا کام ہوتا ہے وہاں ڈر اور خوف چلا جاتا ہے وہاں اطمینان اور سکون آتا ہے وہاں سے بے روزگاری چلتی ہے چلی جاتی ہے اس پہ حال کے دروازے کھل جاتے ہیں یہاں کے لوگ کو یہ ساری نعمتیں عطا فرما ساری نعمتیں عطا فرما اور اس پورے مجمعے کو جو تجھ سے بھیک مانگنے آئے ہیں جو جو دلوں کے اندر جذبات ہیں اور جو جو تجھ سے مانگنا چاہتے ہیں آپ ان کے دل کے جذبات کو جانتے ہیں آپ علیم و بذات الصدور ہیں آپ علیم اور خبیر ہیں آپ ہمارے خیالوں سے پہلے ان کو جانتے ہیں تو سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما ہمارے بیماروں کو شفا نصیب فرما ہمارے قرضداروں کے قرضوں کی ادائیگی کے حالات پیدا فرما ہماری مرحوم کو اپنے فضل سے اپنے فضل سے ہمارے بے روزگار مرحوم کو ساتھی ان کے لیے جائز روزی کے حالات پیدا فرما حلال روزی کے دروازے کھول دے اور حرام روزی کے دروازے بند کر دے حرام کے دروازے بند فرما دے حلال کے دروازے کھول دے فرما جنہوں نے اپنے دین کی وابستگی عطا کی ہے ہم اسی کے ساتھ اسی طرح رہے اور اسی حالت میں موت آ جائے اور آخری وقت میں ہم کو کلمہ نصیب ہو جائے آخری وقت میں کلمہ نصیب ہو جائے آپ کا نام نصیب ہو جائے اس طرح موت آئے اور کیا آپ کہے یا ایوہ نفس مطمئنہ اے اطمینان والی جان اتی الى ربی راضی رب مرضیہ بدخلی فی عبادی وادخلی جنتی ہمارے چھوٹوں کو ہمارے بڑوں کو ان کو تجھے علم عطا فرمایا ان کو تقویٰ عطا فرما پرہیزگاری عطا فرما تو اپنے کرم سے اپنی محبت عطا فرما اپنے تعلق عطا فرما اپنا قرب نصیب فرما اپنی ذات سے ہونے کا یقین عطا فرما اپنی ولایت عطا فرما اپنی ولایت عطا فرما جو آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے لائن سے مانگا وہ ہم سب کو عطا فرما اور ہماری آنے والی نسلوں کو عطا فرما جن شرور و فتن سے پناہ مانگی ان سے ہماری بھی حفاظت فرما وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین